الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الكريم ونبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن ينالوا التقوى منكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي سنة أبيكم إبراهيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه یہ مہینہ اور یہ ایام حج کے مہینے اور ایام کہلاتے ہیں. حج اسلام کا بہت بڑا رکن ہے جس پہ اسلام کی عمارت مکمل ہو جاتی ہے. اس لیے عمر میں ایک مرتبہ فرض فرمایا گیا ہے. حج جانی عبادت بھی ہے, مشقت جسمانی کرنی ہے اور مالی عبادت بھی ہے, کیونکہ اخراجات وہاں تک آنے جانے کے اور اہل و عیال کے شرط پر حج فرض ہوتا ہے. حج کے دو قسموں میں وہاں قربانی واجب ہے, تمتع و قران میں. افراد میں قربانی نہیں ہوتی. بقیہ پورے عالم میں نہ حج ہو سکتا ہے اور نہ عمرہ, اور نہ اس قسم کا کوئی دستور ممکن ہے. پورے عالم کے مسلمانوں کو اسی مقام اور مرتبے تک پہنچنے اور وہاں مناسک بجا لانے کے احکامات ہیں. البتہ مسلمانان عالم کو توفیق مال کی شرط پر اپنے اپنے وطن ملک شہر میں سنت ابراہیمی کے مطابق قربانی کرنا یہ واجب فرمایا گیا ہے. اس پر ایک حد تک مسلمان بڑے جوش اور ولولے کے ساتھ عمل پیرا بھی ہے. قربانی کی روح حقیقت میں ایثار ہے, اللہ تعالی کی رضا اور خوشنودی کے لیے ایک توفیق بارگاہ الہی میں پیش کرنا. حقیقت میں حکم تو جان قربان کرنے کا تھا, اس لیے پہلے مرحلے میں اسماعیل علیہ السلام پیش کیے گئے. حق تعالیٰ نے ان کی بیش بہا اور قیمتی جان قبول کر کے اس کے بدلے میں جنت سے مینڈا بھیجا. جنت سے بھیجنے کی حکمت یہ تھی کہ اسماعیل علیہ السلام کی قیمت دنیا اور پوری دنیا کا ساز و سامان نہیں بن سکتی. جو چیز اللہ تعالی کے راستے میں قبول ہو جاتی ہے اس کی قیمت بہت بڑھ جاتی ہے. دنیا میں بعض بادشاہوں کے استعمال میں کوئی چیز رہتی ہے, بعض بزرگان دین کے استعمال میں کوئی چیز آ جاتی ہے, تو بقیہ دنیا اس کو بڑی عزت وقار اور حسن محبت کی نگاہ سے دیکھتی ہے. ابراہیم علیہ السلام کی پیشکش اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کے طور پر اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی. قرآن کریم میں
وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ہم نے اسے قبول کر لیا اور اس کے بدلے میں ایک بڑی زبردست قربانی ہم نے دے دی. یعنی اسماعیل علیہ السلام کی قربانی قبول ہوئی تو جنت سے مینڈا آیا. اس وقت تو یہ قابل کفایت سمجھا گیا، لیکن اس وقت سے لے کے آج تک جتنا اسلامی دور گزرا ہے، ہر قلب و مسلم کو یہ تاکید رہی ہے کہ وہ ان ایام میں یاد اسماعیل میں سنت ابراہیمی اور سنت محمدی بجا لائے اور قربانی کرے. اس وقت سے لے کے اب تک پورا عالم اور پورے عالم کی تمام قربانیوں کو آپ ایک نظر میں ڈالیں، آپ کو قبولیت کا پتہ چل جائے گا. ابھی تک وہ قربانی پوری نہیں ہو رہی. لا الہ الا اللہ ایک مقبول عمل، اسی کا یہی اندازہ ہے، خواہ وہ نفل نماز ہو، خواہ وہ نفلی روزہ ہو، وہ صدقہ اور خیرات کیوں نہ ہو، جب اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لیتے ہیں تو پھر اس کا وجود بہت بڑھ جاتا ہے، اس کی شاخیں نکل آتی ہے، اس کے فروع بنتے ہیں، اس پر عملی کارپردازان پیدا ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے وہ قربانی ایسی قبول فرمائی کہ ہمارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال قربانی فرماتے تھے اور فرماتے تھے حاضی سنت و ابراہیم، یہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، احترام انہی کا فرماتے تھے کیونکہ ان کی عملی قربانی تھی اور بہت بڑی تھی، بڑی بے شبہ تھی، سخت ترین امتحان تھا. ایک پیغمبر کو یہ وحی ہو کہ آپ بیٹے کو قربان کر لیں، کوئی معمولی بات نہیں ہے. اور حدیث میں ہے کہ جب یہ فیصلہ ہوا کہ اسماعیل علیہ السلام کو ہی قربان کر دیا جائے تو سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کے پاس ابلیس آیا اور اس نے کہا کہ کبھی بھی کسی پیغمبر کو اللہ نے بیٹے کی قربانی کا نہیں کہا ہے، یہ تو میں نے آپ کے دل میں وسوسہ ڈالا ہے اور آپ اس پر عمل کرنے لگ گئے. خدائی وحی میں شک پیدا کرنے کے لیے ایک وسوسہ ابلیس نے پیدا کیا. تو ابراہیم علیہ السلام نے چھپ کے پتھر مارے، اٹھائے اور دہ مارا اسے. اس لیے حاجیان مزاجیان جو مزدلفہ سے صبح واپس ہوتے ہیں تو سیدھا منا جاتے ہیں اور سب سے پہلے جو بڑا شیطان ہے اس کو کنکر مارتے ہیں. پوری دنیا کے مسلمانوں کا اس پر اتفاق ہے کہ عشر ذی الحج کو سب سے پہلے جو بڑا جمارا ہے شیطان ہے اس کو کنکر مارے جائے. وہاں سے چھو کر حضرت حاجر کی خدمت میں ابلیس آیا. ابراہیم علیہ السلام کی جو بی بی صاحبہ تھی حضرت حاجر، جس کو ناخواندہ لوگ حاجرہ کہتے ہیں، حاجرہ نہیں ہے، حاجر لفظ ہے، اس کے اخیر میں ہا نہیں ہے اور جیم مفتوح ہے، مقصور نہیں ہے، حاجر
یا اسم ام اسماعیل. بی بی صاحبہ کو بھی اس طرح وسوسہ پیدا کیا کہ آپ کے خاوند ابراہیم علیہ السلام کو میں نے دل میں وسوسہ ڈالا تھا، اب اس پر عمل کر کے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لے جا رہا ہے. بی بی صاحبہ بھی ایمان میں اور یقین میں اتنی مضبوط تھی کہ اس نے بھی جھک کر کے زمین سے کنکر اٹھائے پتھر اور اس کو مارنے لگی. چنانچہ دوسرا جمارا اس کے کنکر دوسرے دن تینوں کے اکٹھے مارے جاتے، اس میں اس کو بھی کنکر مارنا سنت قرار دے دیا گیا. کہتے اخیر میں اسماعیل علیہ السلام کے پاس ابلیس آیا اور اس نے کہا، یہ آپ کے والد ابراہیم علیہ السلام کی کیا باتیں کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے کبھی کسی کو یہ کہا ہے کہ بیٹے کو ذبح کرو؟ لہذا یہ وحی الہی نہیں ہو سکتی، یہ وسوسہ شیطان ہے. اور اسماعیل علیہ السلام کی عزم اور استقلال کو نقصان پہنچانے لگے، لیکن اللہ نے انہیں بھی ثابت قدم رکھا اور وہ بھی نیچے جھکے اور پتھر مار کے انہیں پھینک گئے. چنانچہ گیارہ ذی الحج اور بارہ ذی الحج، اور اگر کوئی رات کو ٹھہر گیا تو اگلے دن تیرہ ذی الحج، تینوں دن تینوں شیطانوں کے کنکر مارنا یہ سنت قرار دے دیا گیا. حاجیان صاحبان کے لیے واجب ہے، اگر وہ یہ کنکر نہ مارے تو ایک واجب کے ترک کا دم دینا پڑے گا، ورنہ وکالتن یعنی ابتن بھی یہ کام ہو جاتا ہے. حدیث شریف میں ہے کہ دس ذی الحج کو جب پورے عالم کے حجاج وہاں بڑے شیطان کو کنکر مارنے میں مصروف ہوتے ہیں، اور پھر گیارہ اور بارہ اور بازو کے ہاں تیرہ ذی الحج کو بھی، تو پوری دنیا میں جتنے شیاطین ہوتے ہیں وہ زخمی ہو جاتے ہیں. عجیب بات ہے کہ وہاں شیاطین کی مورتیاں بنی ہیں اور ان مورتیوں کو کنکر مارنے کا حکم ہے، اور اتنا باریک کہ فقہا کہتے ہیں ایک پورے سے بڑا کنکر نہ ہو، اور صرف سات کا عدد، آٹھ اور دس کی بھی اجازت نہیں آئی، اور یہ دو انگلیوں پر رکھ کے ایسا پھینکتے ہیں. اور جو اس مورتی کو نہ لگا اور اس کے سامنے گر گیا تو وہ بھی مارنے کے حکم میں ہے، جیسے مسائل لکھے کتاب میں. لیکن لکھا ہے کہ پوری دنیا کے شیاطین حاجیوں کے ان کنکروں سے زخمی ہوتے ہیں. اتنا مؤثر عمل ہے. پھر دیکھیں پورا سال شیطان سے پناہ مانگی جاتی ہے کلمات کے ذریعے. نہیں مانگا، چائے نہیں مانگی، چشمہ پہنا ہوا ہے، نظر نہیں آ رہا. لیکن عجیب بات ہے کہ حج کے ایام میں باقاعدہ مستقل شیطان کے مجسمے کو رجم کیا جاتا ہے. تو یہ ہے کہ اعمال خود ساختہ نہیں ہوتے،
مثلا یہاں ہم کوئی برج بنائیں اور اس کو کہے کہ یہ جمارا ہے اور اس کو ہم کنکر پہن کے تو بجائے فائدے کے نقصان ہوگا، بدعت کا عمل ہوگا، بے دینی ہوگی. شریعت نے یہ نہیں کہا ہے. اور ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں تو اس سے پناہ نصیب ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کلمے میں یہ اثر ڈالا ہے. لیکن جس مقام پر شریعت نے خود نشان کھڑے کیے ہیں وہاں پر بھی اگر ان تین دن کے علاوہ کوئی جا کے وہاں کنکر پہن کے تو اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا، اور اگر ان تین دن سے پہلے کوئی جائے اور ان مجسموں کو کنکر مارے تو بھی کچھ فائدہ نہیں ہوگا. نہ شریعت راضی ہوگی، نہ ثواب سمجھا جائے گا، اور نہ اس سے شیطان کا کچھ بگڑے گا. لیکن یہ تین دن 10 ذی الحج سے لے کر 11-12 اور بعضوں کے ہاں جب رات کو وہاں قیام کرے تو 13ویں تاریخ کی ربیع وہ اتنی مؤثر ہے کہ جب شیاطین وہاں کنکر پٹتے ہیں اور مارے جاتے ہیں تو پورے عالم کے شیاطین زخمی ہوتے ہیں. علماء اس لیے کہتے ہیں کہ یہ حج سے جو حاجی آ جاتا ہے یہ بہت جلدی خراب ہو جاتا ہے. ان پر ایک ایسی آفت دنیا میں نازل ہوتی ہے کہ یہ پھر وہ برا کرتے ہیں اور برائیاں کرتے ہیں جو عام لوگ نہیں کرتے. وہ آدمی بڑا حیران ہو جاتا ہے، یہ تو ابھی ابھی حج کر کے آیا ہے، یہ کیا پاگل پن میں لگ گیا ہے. اس کی وجہ یہ کہ شیاطین بھی اپنا بدلہ لیتے ہیں کہ یہ ہمیں کنکر مارنے کے لیے وہاں گیا تھا، اب یہاں آیا ہے، اس کو بینک میں اور مختلف بینکاریوں میں تماشوں میں پکڑنا ہے. ذرا سا کوئی پروگرام ہوتا ہے اس کے گھر میں تو دیکھو حاجی صاحب سب سے آگے ڈانس کر رہا ہے. اس کو کچھ شرم و حیا نہیں ہے کہ یہ کعبہ دیکھ کے آیا ہے اور اس نے بڑا لبیک پڑا ہے اور مزدلفہ اور عرفات و منا میں اللہ کے حضور چیخ چیخ کے آنسو گرائے ہیں. نہیں نہیں، یہ ناچنے والوں میں بھی آگے ہے، حرام کھانے والوں میں بھی بہت آگے ہے، گلم گلوچ میں بھی یہ بڑا استاد ہے، اور یہ کسی چیز میں پیچھے نہیں ہٹ رہا. تو قریب سے دیکھنے میں آیا ہے کہ یہ شیطان اپنی دشمنی آزماتا ہے. اس لیے قرآن کریم ایک مقام پر کہتے ہیں کہ یہ تمہارا دشمن ہے، فاتخذوہ عدوا، اب اس کے ساتھ تم بھی دشمنی قائم رکھو. یہ کوئی ایک لمحے کی بات تو نہیں ہے، ایک دن کی ہے، بلکہ جب تک روح جسم سے نکلی نہیں ہے خیریت کے ساتھ، امن کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، اس وقت تک خطرات بہت شدید ہیں. سارے ایسے نہیں ہوتے، بڑے توبہ کرنے والے بھی ہیں، استغفار کرنے والے بھی ہیں. اس میں بڑی طویل بحث ہے، پھر کمائی کا بھی دخل ہے، اعمال کا بھی دخل ہے، اخلاص کا بھی دخل ہے. وہ حدیث شریف میں ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں شکایت کی گئی کہ فلاں آدمی نماز بھی پڑھتا ہے اور چوری بھی کرتا ہے. آپ نے فرمایا ابھی اس نے نماز نہیں پڑھی، وہ تو نماز میں آتا تھا، پھر نماز پڑھی اور پھر وہی حرکت. آپ نے پھر فرمایا کہ ابھی تک نماز نہیں پڑھی اس نے. کچھ دن جب گزر گئے تو وہ بالکل تو بتائب ہو گیا اور نہ گردنیوں سے باز آیا. آپ کی خدمت میں عرض کیا گیا کہ اب وہ شخص نماز پڑھتا ہے اور چوری بالکل نہیں کرتا اور کسی قیمت پر بھی غلط کام نہیں کرتا. آپ مسکرائے اور آپ نے کہا اب اس نے نماز پڑھ لی. مطلب یہ کہ اس سے پہلے نماز کے آثار نہیں تھے، نماز کے برکات اس کو ملے نہیں تھے، اور اب جا کر کے نماز پڑھنے لگا اور نماز کے فوائد اور برکات اس کو ملنے لگ گئے. جب کسی نیک کا عمل کا اثر بڑھ جاتا ہے تو برائی رک جاتی ہے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ نماز تو بے حیائی کے کاموں سے،
اور ناجائز کاموں سے منع کرنے والی ہے. لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ واتوب الیہ. اللہ رب العالمین نے حج کے بدلے میں اور وہاں کے اعمال کے بدلے میں پوری دنیا میں مسلمانوں کو قربانی کا حکم دیا ہے کہ یہ قربانی اپنی خاص توجہ سے اور اخلاص سے کیا کرو. اس کی دلیل یہ ہے کہ آپ نے باقاعدہ حضرت فاطمہ اپنی بیٹی کو ایک موقع پہ کہا کہ آپ آ جائیں، آپ کی قربانی کا جانور کاٹا جاتا ہے. اے فاطمہ، اس کے جسم کے قطرے جو زمین پر گرتے ہیں اس سے پہلے مغفرت کا فیصلہ ہوتا ہے، اور قربانی کے جانور کے جسم پر جتنے بال ہوتے ہیں ہر بال کے بدلے میں نیکی لکھی جاتی ہے. مقبول عمل ہے بے انتہا، اور مسلمانان عالم بڑی توجہ سے اس کو انجام دیتے ہیں. کاش کہ اس کے عمدہ نتائج اور فوائد اور برکات بھی ان کو حاصل ہو. کہ جب ایک آدمی جانور خریدتا ہے، خواہ وہ بکرا ہو یا گائے ہو، اور وہ اس بات کا عہد کرتا ہے کہ یہ انبیاء علیہ السلام مرسلین اور سابقین کے بہترین اعمال میں سے ایک عمل ہے جس کا اللہ نے ہمیں بھی حکم دیا ہے. دیکھو، عمل کون سا مفید ہے اور کون سا نہیں، یہ فیصلہ بھی اللہ کرتا ہے. آپ نے سنا کہ وہاں پر تین مجسمے بنے ہیں اور شیطان کے حکمیت پر وہاں کنکر مارے جاتے تو وہ مؤثر ہیں. یہ نہیں کہا گیا کہ ہر مسجد کے سامنے اور ہر عیدگاہ کے سامنے ایک مورتی کھڑی کرے اور تم لوگ بھی اس کو کنکر پھینکو. اس عمل کا زیادہ فائدہ نہیں تھا، لیکن عجیب بات ہے کہ یہ حکم برقرار رکھا گیا کہ لوگ قربانی کر لیں. قربانی کی دو حیثیتیں ہیں، ایک وجوب کی ہے. وجوب کا مطلب یہ ہے کہ ایک فرد جو صاحب مال ہے اور وہ نصاب تک اس کا سرمایہ پہنچتا ہے، اس پر قربانی واجب ہے، اور بقیہ افراد جو اس کے تابع ہیں وہ اس میں شامل ہیں. اگر ایک گھر میں پانچ افراد ہیں اور پانچوں کے پانچ صاحب نصاب ہیں، تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے کہ پھر دیکھنا ہے کہ با اثر کون ہے. جو گھر کا مالک سمجھا جاتا ہے اس کی قربانی وجوب کے درجے میں ہے، لیکن دوسرے امام اور خود ہمارے امام ابو یوسف اور امام محمد یہ سب لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، ہر صاحب نصاب اور ہر صاحب استطاعت اس پر قربانی. اگر ایک گھر ایسا ہے کہ اس کا چولہا، اس کی آمد و رفت وہ سب ایک ہی فرد کے نیچے، بیٹے ہیں کما رہے ہیں مگر باپ کے تابع ہیں، خود مختار نہیں ہے وہ، تو امام اعظم کے نزدیک ان پر قربانی واجب نہیں ہے. لیکن بقیہ تینوں ائمہ اور ہمارے امام ابو یوسف اور امام محمد، یہ حضرات فرماتے ہیں کہ ہر وہ شخص جو خود صاحب موڑی ہے اور صاحب پونجی ہے اور وہ کمانے کا قابل ہے اور اس کے پاس اپنی زندگی کا ساز و سامان موجود ہے، اس پر قربانی لازم ہے. اور موجودہ دور میں بہت سارے علماء نے اس پر فتویٰ دیا ہے. قربانی زیادہ سے زیادہ ہونا یہ ثواب کا باعث ہے، لیکن زیادہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 20 لاکھ کا بیل خریدا جائے اور
چالیس لاکھ کا پہل یہ تو نشو نما ہے اور خود نمائی ہے. لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں, منڈیوں میں شادی حال بنے ہوئے ہیں. شوق اور ذوق تو ایک علیحدہ فن ہے, اس کا مساوی کوئی چیز نہیں. لیکن پوچھنا یہ ہے کہ اگر بیس لاکھ کا بیل خریدا جائے تو قربانی سات ہے, آٹھ کی نیت بھی جائز نہیں ہو گئی. نہیں قربانیاں تو سات ہوگی. اور اگر بیس لاکھ کے بیس جانور خریدے جائے, ایک لاکھ کا جو جانور ہوگا وہ بھی اچھا بلا ہوگا, تو ہر جانور میں سات قربانی ہے. تو شریعت اس سے خوش ہوتی ہے کہ قربانی زیادہ ہو. اس سے خوش نہیں ہوتی کہ لوگ بہت مہنگا جانور لے لے اور گلیوں میں محلے میں لوگ دیوانہ وار اس کو دیکھنے آتے رہے. ایک آدمی نے مجھے لا کے کہا گاڑی میں بیٹھو, آپ کو 13 لاکھ کی ایک گائے دکھاتا ہوں. میں نے کہا یہاں بیٹھ جاؤ اور 200 مرتبہ کل میں استغفار پڑھ لو, لاہور پڑھو تاکہ تیرے شیطان مر جائے. مبارک ایام میں آپ کا شیطان جو ہے سرکس دیکھنے کے چکر میں لگ گیا, اور وہ اتنا جری شیطان ہے کہ وہ آپ کو مجھے بھی لے جانے کی دعوت دے رہا ہے. تو میں نے اس سے پوچھا کہ اتنا مہنگا جانور خریدنا جائز ہے؟ تو اس نے کہا نہیں ٹھیک نہیں ہے. تو میں نے کہا جو کام ٹھیک نہیں ہے اس کا دیکھنا کیسا ہے؟ کہ وہ بھی غلط ہے. تو میں نے کہا غلط خود کرتے اور مجھے بھی لے چلتے ہو. یبغلون و یامرون الناس بالبخل, خود بھی گناہ اور دوسروں کو بھی گناہ کی دعوت دے. حقیقت یہ ہے کہ بغیر ضرورت کے منڈی جانا بھی ٹھیک نہیں ہے. منڈی وہ لوگ جائے جن کو جانور خریدنا ہے, اور بغیر منڈی جائے کام نہیں بنتا. اور اگر یہ کام کوئی بھائی کر سکتا ہے, کوئی نوکر کر سکتا ہے, کوئی معتمد کر سکتا ہے, تو اس خود بازار اور منڈیوں سے پرہیز کرنا یہ آداب میں سے ہے. لا الہ الا اللہ. میرے بھائیوں, بزرگوں, محترموں, اس قربانی میں یہ بات شامل ہے کہ ہم حدود شرع میں رہے, اور اس قربانی کے غرض و غایہ میں یہ بات داخل ہے کہ ہم اپنے اللہ کو دینی طریقوں سے راضی کریں گے. خود ساختہ اور خودرائی کے طریقوں میں رضا الہی کہا ہے. اللہ سبحانہ و تعالی مسلمانوں کو جس طرح قربانی کا جوش و خروش دیتا ہے, اس طرح قربانی کے بارے میں ہوش اور سمجھ بھی نصیب فرمائے. جب قربانی کے جانور پر چھو پیرا جاتا ہے, بسم اللہ اللہ اکبر, افقاہ کہتے جتنے افراد موجود ہو سب پڑھے, سب کو اجر ملے. صرف کسائی کا پڑھنا کافی نہیں ہے, 10 افراد موجود ہیں اور جانور زبور ہیں, 10 کے 10, حتی خواتین, وہ بھی ایسا آواز میں کہے بسم اللہ اللہ اکبر. اس سے 3 باتیں معلوم ہوتی ہے. ایک تو یہ کہ ہم سب اللہ کے حکم کے تابع ہیں. اگر اللہ کی رضا نہ آتی اور اسماعیل علیہ السلام کے بدلے میں جنت سے مینڈا نہ آتا, تو آج گھر کا کوئی نہ کوئی فرد ذبح ہوتا. خدا تیرا نام بڑا ہے اور تیری عظمت مسلم ہے کہ آپ نے قربانی قبول کر کے ہماری جان بخشی فرمائی ہے. بسم اللہ اللہ اکبر میں دوسرا قاعدہ یہ ہے کہ ہر چیز فانی ہے, باقی صرف رب العزت اور اس کی ذات ہے.
تیسرا یہ کہ جس طرح آج یہ جانور پر چھڑپ پیا جا رہا ہے اور اللہ کی رضا کے لیے اس کی روح نکالی جاتی ہے اور اس سے اللہ خوش ہوتے ہیں، اس طرح ایک نئے دن اللہ کی رضا اور خوشی کے طور پر ہمارا یہ جسم بھی بے روح ہو جائے گا بغیر کسی وجہ کی، چھڑپ پھیرنے کی ضرورت نہیں ہے، اٹا کٹا گرم گرم بستر پہ ڈاکٹروں کے تمام لوگوں کے ہوتے ہوئے چوہنگ رفتن کو نت جانے پاک چبر تخت مردن چبر روئے خاک، اللہ تعالی کی بقا اور مخلوق کی فنا، یہ دونوں باتیں جمع ہیں، لینا اللہ لہو محاورا دما، اللہ تعالیٰ کو نہ گوشت چاہیے اور نہ چمڑے چاہیے، چمڑے مدرسوں والوں کو چاہیے اور تنظیموں والے تو بڑے ٹھیکیدار ہیں کیونکہ وہ تو زیادہ زور رکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں پاکستان ہمارا ہے اور ہم نے اس کو اپنی ٹانگوں پہ کھڑا کیا ہے، اس میں بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، شریعت کا مقصد یہی ہے کہ مختلف مستحقین اس دن سیراب کر لیے جائیں، وہ ایک مفتی نے فتویٰ لکھا پھر تصدیق کے لیے مجھے دکھایا تو فتویٰ اس طرح تھا کہ چاہے سارا گوشت رکھے اور چاہے تو دے دے، میں نے کہا یہ چاہے چاہے کیا ہے، انسانوں والی باتیں لکھنا نہیں جانتے کہ سنت طریقہ یہ ہے کہ گوشت تین تقسیم کر دیے جائے، ایک اپنے لیے رکھے، ایک عزیز و اقارب کو، تیسرا فقراء مساکین مستحقوں تک پہنچائے، 1400 سال سے تو اسلام ہی آیا تھا، اب تم نے سارا اس کے ڈیفیوژن میں رکھوانے کا فتویٰ لکھ دیا، وہ تو ویسے ہی اچھے بکرے کا گوشت کسی کو نہیں دیتے جو خوار سا ہو کالا سا، تو یہ نوکروں کو دے دیں، قربانیوں میں بھی عجیب عجیب رنگ ہیں، شوق سے قربانیاں کیا کرو، شوق کا مطلب یہ نہیں کہ گھر میں گوشت پڑ جائے، گوشت تو سال سال اللہ کے لاتا ہے، گوشت کی کیا کمی ہے، زندگی شکرانوں کے ساتھ رہنا چاہیے، بلکہ ان ایام میں گوشت کم کھا لو، فقراء اور مسکینوں کو زیادہ پہنچاؤ، اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے، گاڑی بھی چلا سکتے ہیں، ایسے علاقے بھی آپ کے علم میں ہیں جہاں پر بالکل تکلیف ہے لوگوں، بہترین طرح گوشت بنائے، ضروری نہیں ہے کہ فقراء کو گائے کا گوشت کھلائے، اللہ نے جنت سے اسماعیل علیہ السلام کے بدلے میں گائے نہیں بھیجی تھی، مینڈا بھیجا تھا، مینڈا تبدیل کر کے بکرا کر دیا گیا، اس لیے کہ ان کو مینڈے کے گوشت سے منہ آتی ہے، یہ کہتے ہوئے شرم نہیں آتی، اللہ تعالیٰ نے جو مینڈا جنت سے بھیجا تھا تو بدبودار مینڈا بھیجا تھا، پتہ چل گیا کہ قربانیوں میں اعلی قربانی وہ مینڈے کا ہوگا، تیرا جی چاہے یا نہ چاہے، اور بکرے اور گائے بھینس اور اونٹ بے شک قربانی سب کی جائز ہے مگر درجات الباز و فوق باز، لا الہ الا اللہ، اپنا مزاج بھی قربانی والا بنائے، جب ہم قربانی کرتے ہیں بکرے کاٹتے ہیں گائے ذبح کرتے ہیں، بعض لوگ شوقی یا اونٹ بھی کاٹتے ہیں، تو اپنا مزاج بھی قربانی کا بنائے، قربانی کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کم بچے، مستحقوں کو فقراء کو جن کو ضرورت ہے ان کو زیادہ پہنچے، یہ مقبول قربانی کی علامت ہوگی، لا الہ الا اللہ، وہ حدیث شریف میں ہے ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ عائشہ وہ
جو بکرے کی دستی بنی تھی وہ ہے، سالن اس کا ہے. تو حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا حضرت فقراء اور مساکین آتے رہے اور میں دیتی رہی، تین تو ختم ہو گئے ایک باقی. آپ نے فرمایا عائشہ ایسا نہیں کہو، وہ جو تین دستیاں اللہ تعالی کے نام پر دے دی وہ باقی ہے، اور وہ جو ہم نے اپنے لیے رکھا ہے یہ ختم ہو جائے گی. صلی اللہ علیہ وسلم. خدا کے نام پہ کوئی چیز دی جاتی ہے تو وہ ختم ہوتی ہے، وہ تو اللہ باقی ہے، اور ہر چیز جو اس کے نام کی ہوگی وہ باقی رہے گی. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ نے ایک موقع پہ کہا، عائشہ جب آپ سالن بنانے لگے تو پانی زیادہ ڈالا کرو تاکہ شوربہ زیادہ بنے اور ہم اپنے پڑوس میں بھی لوگوں کو دے سکیں. کم کو زیادہ کرنا کہ زیادہ لوگ گزر ہو جائے یہ نبوت ہے، اور سارا لپیٹنا اور خود سینہ دبائے رکھنا یہ دوسرے لوگوں کا طرز ہے، یہ نبیوں کی شان کے خلاف ہے. قربانیوں میں قربانی کا مزاج، قربانی کی طبیعت. صرف یہ گوشت اور قربانی کے تین دن کا مسئلہ نہیں، یہ مومن کی زندگی کا مسئلہ ہے اور اس کے ایمان اور اعمال کا مسئلہ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا ایک جگہ نمبر آ رہا ہے اور ایک دوسرا آدمی کرا آ رہا ہے، آپ اس سے درخواست کریں کہ یہ میرے نمبر پہ آپ جائیے، قربانی ہے. آپ ایک پریشان حال کو دیکھتے ہیں اور آپ سمجھ گئے ہیں کہ یہ غم میں ڈوبا ہوا ہے، بیماری علیحدہ اور مالی بحران علیحدہ. اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے، آپ نے ایک گڈی نوٹوں کی نکالی اور اس کے جیب میں ڈالی کہ آپ اپنا علاج معالجہ کریں، بال بچوں کا خیال رکھیں، اپنے گھر کی چیزیں وہ 50% تو ابھی سے ٹھیک ہو جائے، نصف سے زیادہ تو غموں کی وجہ سے وہ بیمار ہے. یہ قربانی کے نیک آثار ہیں. پوری زندگی میں وہ کون سا موقع ہے جس میں اسلام حسین اخلاق کا درس نہیں دیتا؟ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق الفاروق میں علامہ شبلی نے لکھا ہے کہ آپ کو ایک جگہ پتہ چلا کہ ایک خاتون زچگی میں ہے اور بہت تکلیف میں ہے. تو اس قسم کے حالات میں تو مرد نہیں ہوتے، خواتین کا کام ہوتا ہے. آپ امیر المومنین تھے اور اپنے گھر تشریف لے آئے اور اپنی اہلیہ سے باقاعدہ تذکرہ کیا، اور وہ تیار ہو گئی کہ میں آج رات کو وہاں خدمت کرنے جاتی ہوں. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنکھوں میں خوشی سے آنسو آئے اور یوں فرمایا کہ اے اللہ، یہ تیرا ہی احسان ہے کہ عمر کے اعمال میں آپ نے سچائی پیدا کی. جب آدمی کے عمل میں سچائی ہو تو گھر والے بھی ساتھ دیتے ہیں، ان پر اثر ہوتا ہے. یہ کام مکے کا اور زور کا نہیں ہے، یہ کام تو ذہن بنانے کا ہے. اسلام مکہ بازی اور ڈنڈا بازی نہیں دکھاتا ہے کہ جب مجھے غم اور درد میں دیکھا جاتا ہے تو اہل خانہ خود کہیں گے کہ ہم بھی یہ کریں. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت زیادہ خوشی اس پر منائی کہ میرے کہے بغیر میری اہلیہ نے کہا کہ اگر امیر المومنین اجازت دے تو آج رات میں اس دکھی ہوئی عورت کے پاس گزارتی ہوں،
اس کو کمر دباؤں گی، اس کو دوائیاں دوں گی، اس کے ہاتھ پیر جسم دباؤں گی، اس کو بہت سارے کام ہوتے ہیں. زچگی کا موقع آسان موقع تو نہیں ہے. طبا کہتے ہیں ساری رگیں پھٹ جاتی ہے، ایک رگ جان بچتی ہے. اور 1100 ملائک کو حکم ہوتا ہے کہ چٹ پٹ رگیں بحال کرو. جیسے بچہ باہر آتا ہے چٹ پٹ رگیں بحال ہوتی ہے. ورنہ تو کہتے ہیں کہ زچگی کے موقع پر جان جانا یقینی ہے. لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ واتوب الیہ. خدا من تعالیٰ پورے عالم کے مسلمانوں کی قربانیاں قبول فرمائے. اور جو مختصر سے مسائل ہم نے عرض کیے ہیں، مقصد اللہ کی رضا اور اپنے مسلمان بھائیوں کی دینی رہنمائی ہے. اللہ اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. باقی آپ کو پتا ہے کہ یہ دینی ادارہ اللہ کے فضل سے اور آپ جیسے مخلص بھائیوں کے تعاون سے قائم ہے. احوال کچھ ایسے ہیں کہ طلباء کو کہیں بھیجنا اور ان سے ادارے کے لیے کھالے اکٹھی کرنا بظاہر دشوار ہوتا ہے. اس لیے جو لوگ ہم سے تعلق اور محبت کرتے ہیں اور ہمارے اپیل کی قدر جانتے ہیں، وہ ایک ورکر کی طرح، ایک کارکن کی طرح اپنے اپنے علاقے میں، خاندان میں، جامعہ عربیہ سنلوم کے مستحقین کے لیے کھالوں کے مہم میں مدد فرمائیں. ہم بھی دعا گو رہیں گے، طلباء بھی، علماء، اور اللہ قیامت کے دن آپ کے لیے اس کا بڑا شرف بہت ممکن ہے کہ آسانی سے علماء اور طلباء کی صف میں کھڑے ہو جائے. عید کی نماز متصل میدان میں حسب سابق حسب دستور انشاءاللہ تعالی 8 بجے پڑھیں گے. چونکہ یار لوگوں کو قربانی کی وجہ سے جلدی ہوتی ہے، 7 کے آس پاس تو سورج نکلتا ہے. مختصر سا کلام ہوگا یا نہیں ہوگا، بس 8 بجے جماعت کھڑی ہو جائے گی. بالکل ٹائم پر تشریف لائیے اور ادارے کے تعاون اور مدد کا خاص خیال رکھیے. باقی ادارے کی طرف سے جو ماہنامہ نکلتا ہے الاحسن، وہ اس دفعہ بہت زبردست لال و جواہر سے لبریز ہو کے آیا ہے. اس میں عید کے مسائل، قربانی کے مسائل، حج کے مسائل، اور یہ جو فتنہ آخر زمان ہے، نام نہاد اسلامی بینکاری، اس پر بھی میرا ایک گڑا چھایا ہوا ہے. اس کو بھی ذرا غور سے پڑھے اور اپنے دوستوں کو پڑھوائے، اور یہاں کے ماہنامے کو بھی عزت و احترام سے حاصل کیا کریں، اور اس کے مضامین کو، خاص کر اداریے کو اور خطبات کو سمجھے، اور پھر آگے اپنے مسلمان بھائیوں کی دینی رہنمائی کے لیے ان کو سمجھانے کی بھی کوشش کرے. وآخر دعوانا الحمدللہ. كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا. الله أكبر كبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله، أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى،
واتقوني يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الحج المبرور جزاؤه الجنة وقال صلى الله عليه وسلم للتضحية هذه سنة أبيكم إبراهيم ولكم على كل قطرة دم منها وعلى كل شعرة منها حسنة فقومي يا فاطمة إنها تشهد لك يوم القيامة أو كما قال بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب رؤوف رحيم. الحمد لله جل وعلا وصلى الله وسلم على رسوله المصطفى ونبيه المجتبى وأمينه على وحي السماء وعلى آله النجبى وأصحابه الأتقياء أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اقتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أهد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفة إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واجب قربانی ترک کر کے اپنے کسی مستحق رشتہ دار کی اس رقم سے مدد کر سکتے ہیں؟ نہیں, قربانی تو قربانی کی طرح ہوگی. علماء نے لکھا ہے کہ اس کا بدل مال نہیں ہے. ایسی صورت میں واجب قربانی چھوڑنے کا گناہ عظیم گناہ کبیرہ ذمہ پر رہے گا. اس طرح کا جائز نہیں ہے. یہ دشمنان دین کا پروپیگنڈا ہے کہ ان رقوم سے مستحقوں کی مدد کی جائے. نہیں, انہی رقوم سے قربانی لازم ہے, مدد دوسرے رقوم سے کی جائے. 12,000 بکر لینے کے بجائے 6,000 کا حصہ لے کر باقی 6,000 روپے, یہ ٹھیک ہے, بہت اچھی بات ہے. اگر کوئی شخص عشاء کی نماز کی غرض سے مسجد پہنچا لیکن ٹائم ٹیبل ہونے کی وجہ سے جماعت ہو گئی, تو اس میں بہتر صورت کیا ہے کہ آیا وہ اپنی انفرادی نماز مسجد میں ادا کرے یا واپس گھر جا کر گھر والوں کے ساتھ. اگر گھر جا کے گھر والوں کے ساتھ جماعت کا امکان ہے تو یہ بہتر ہے. حدیث شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, جماعت ہو چکی تھی. فدخل بیتہ وجمع اہلہ وصلی بہم, آپ گھر تشریف لے گئے, اہل خانہ کے ساتھ جماعت کی, یہ بہتر ہے. 13 ذی الحج کی قربانی جائز نہیں ہے. قربانی کے 3 دن ہیں, 10, 11, 12. 13 ذی الحج کی قربانی پروپیگنڈا ہے, خلاف سنت ہے.
ایک جمعے کے دن آپ نے بیان میں خود فرمایا کہ امام بخاری کو بخارا کے بادشاہ نے کہا، وہ بخارا کا بادشاہ جو تھا وہ غلط پروپیگنڈے کرتا تھا، اور باقی اچھے نمازی اور قریب میں رہنے والے ان کے لیے سب میں جگہ جائز ہے۔ ترمذی شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش ہوتی کہ ابو بکر، عمر، عثمان و علی یہ قریب میں رہے، صحابہ کہتے ہیں ہم ان کے لیے باقاعدہ جگہ چھوڑتے تھے۔ حفظت شیئا وغابت عنک اشیاء، ایک چیز لے بیٹھے اور باقی سارا دین بھول بیٹھے، یہ کمکل پن کی نشانی ہے۔ کیا حاجی کسی وجہ سے احرام کھول کر دوسرا باندھ سکتا ہے؟ حاجی چاہے تو ہر گھنٹے میں دو احرام تبدیل کر سکتا ہے، اس پہ کوئی پابندی نہیں۔ کیا حاجی حج کے ساتھ عید الاضحیٰ کی قربانی بھی کرے گا؟ وہاں کے جو قربانی ہے وہ حج کا حصہ ہے، اس قربانی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ کیا وزن کر کے قربانی کا جانور لینا درست ہے؟ کوئی قباحت نہیں ہے۔ گائے میں سات حصے ہوتے ہیں لیکن ہم چھ آدمی ہیں، ایک حصہ بچ گیا، ہمارے ارادہ ہے کہ ہم اس کو امت نبویہ کے لیے نیت کریں، ہاں ثواب کی نیت، اس کا ایک فرد متعین کریں۔ یا ایک چھ کے چھ آدمی ایک علیحدہ رقم کا ساتواں حصہ لے اور اس کو متعین کر لے، یہ نہیں کہ ہم چھ کے چھ کہیں، ایسا نہیں ہوگا، بلکہ یوں کہیں کہ یہ امت محمدیہ کے فقراء اور مساکین کی طرف سے ایک قربانی، یہ ٹھیک ہے۔ مرغی کو ذبح کرتے وقت اس کا زبان نکالنا ضروری ہے، اور اگر مرغی والا اللہ اکبر نہ کہے تو مرغی خریدنے والا عین اس وقت اللہ اکبر کہے، اللہ اکبر اس کو بھی کہنا چاہیے اور جو ساتھ کھڑا ہے وہ بھی کہے۔ چھرا پیرنے والا اگر اللہ اکبر نہ کہے تو جانور مردار ہو جائے گا۔ کیا قربانی کے ایک حصے میں ایک سے زائد مرحومین کی نیت کی جا سکتی ہے؟ ثواب کے طور پر شریک ہو سکتے ہیں، قربانی ایک ہی رہے گی۔ حنفی مسلک والا شافی مسلک والوں کی امامت کرتے ہوئے قنوت نازلہ پڑھ سکتا ہے قرآن حدیث کی روشنی میں؟ جی ہاں پڑھ سکتے ہیں، مذاہب چاروں برحق ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا حصہ کیے جانے والا گوشت کس طرح تقسیم ہوگا؟ جس طرح اور قربانیوں کا ہے وہ بھی تین پہ تقسیم ہوگا۔ فرض نماز میں فاتحہ اور سورت کی تلاوت کے درمیان اگر امام وقفہ کر دے تو سجدہ سہو واجب ہوگا یا نہیں؟ مطلب یہ کہ امام سورت شروع کرنے میں دیر لگاتا ہے یا اس کی سانس دیر سے آتی ہے، اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہے، سجدہ سہو کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر امام محسوس کر لے کہ ضرورت سے زیادہ ٹائم میں نے لگایا تب سجدہ سہو ہوگا۔ آپ کو بہت جلدی ہے اور آپ امام پر سجدہ سہو لازم کر رہے ہیں، اس سے نہیں ہوگا۔ جن پانچ دنوں کے روزے حرام ہیں وہ کون کون سے؟ دو تو عید کے دن ہو گئے، تین تشریق کے ہو گئے، گیارہ بارہ کے دن، پانچ ہو گئے۔ تیسرے دن کی قربانی نہیں ہے تو ثواب کہہ رہا ہے، قربانی کے تین دن ہیں، دس، گیارہ، بارہ، تیرہویں دن کی قربانی نہیں ہے۔ بسم اللہ اللہ اکبر تین بار پڑھنا تو میں ایک بار کافی ہے۔ ذبح کرنے سے پہلے ان صلاتی و نسکی بلند آواز سے پڑھنا سنت نہیں ہے، اپنے طور پہ پڑھ سکتے ہیں۔ کیا ایسی صورت نکل سکتی ہے کہ اگر مجبوری کوئی چمڑا نہ لا سکے تو ادارے کا کوئی خادم وصول کرنے کے لیے آ سکتا ہے؟ یہ تو دیکھا جائے گا، پہلے تو کوشش کرو لانے کی۔ گردن کا مسح کرنا جائز ہے یا بدعت جائز ہے؟ ایک عالم اس کے بارے میں سننے بدعت کا قول کرتے ہو غلط کر رہا ہے۔ مولانا عبدالحی لکھنوی نے اس پر کتاب لکھی ہے، تحفۃ الطلبہ فی مسح الرقبہ۔ اگر کوئی شخص قرآن پر ہاتھ رکھ کر بیوی کو کہے کہ میں تجھے طلاق نہیں دوں گا، پھر طلاق دے دی، جو قرآن پر ہاتھ رکھا تھا اس کا ازالہ کفارے کی صورت میں ہوگا، صرف توبہ کافی ہے، توبہ استغفار اور کفارہ بھی دے گا۔
تکبیر تشریق ایک بار دعا جب ہے لیکن تین بار ہے ہی نہیں، ایک ہی بار ہے. کسی مسئلے میں دو علماء کا اختلاف ہو گئے، ایک جواز کا دوسرا آرام کا، اب عوام آسانی کو دیکھ سک کر کبھی ایک عالم کی رائے پر کبھی دوسرے کے عالم نے، اس طرح نہیں ہے بلکہ حرمت کا جو قول ہے وہ قوی ہے. اما عائشہ و خدیجہ میں خدیجہ افضل ہے، خدیجہ کو تو کلی فضیلت حاصل ہے، جو اس میں پاس مت کرو ضرورت نہیں. نفلی روزہ بغیر سحری کے رکھنا جائز ہے، نفلی روزے میں بھول کر کچھ کھا لیا تو کیا روزہ ٹوٹ جائے گا؟ کسی بھی روزے میں بھول کر کھانے سے نہیں ٹوٹتا. جمعہ کے دن نفلی روزہ رکھنا ہو تو کیا ایک دن پہلے، اور یہی امام بخاری نے حدیث نقل کی، کیا عید کے دن اشراق و چاش نہیں ہے؟ جی نہیں ہے، صرف نماز عید کی دو رکعت ہے. ایک نوجوان بچی کو فالج کا اٹیک ہوا ہے، اب کوئی روحانی علاج ہے؟ کوئی دعا کرتا ہوں کہ اللہ اسے صحت دے. ابھی یہاں اولاد نہیں ہے، دعا فرمائے اللہ نصیب کرے، استغفار کی کثرت کرے. میری والدہ کا انتقال ہو گیا، دعائے مغفرت اللہ تعالیٰ بخشش فرمائے. الحمدللہ یا رب العالمین، نستغفرک اللہم و نسألک السلام و العافیہ. اللہم انا نسألک العفو و العافیہ فی الدنیا و الآخرہ. جتنے بیماروں کا ذکر ہوا ہے اللہ انہیں صحت دے، جتنے مرحومین کا تذکرہ ہوا اللہ ان کی بخشش فرمائے، جو دیگر پریشان حال مسلمان ہیں اللہ ان کی مدد فرمائے. عید اللہ بخیر و خوشی تکمیل تک پہنچائے. مسلمانوں کی قربانیاں، ان کے حج عمرے طواف آمد و رفت، ان کی قربانیاں اور ان کا تسلسل اخلاص اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے. صلی اللہ تعالی